شان والے محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے بڑی شان والے وہ نبیوں میں رہے مات لقب پانے والے محمد ہمارے بڑی شان والے اے محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے بڑی شان والے کون ہے میرے پیارے نبی کیا ہستی ہے ان کی کیا معراج ہے ان کی کیا وقار ہے ان کا کیا مقام ہے ان کا کیا رتبہ ہے ان کا کہ خدا جس کے سینے پہ قرآن اتارے جزاک اللہ سنیے گا سبحان اللہ کہ خدا جس کے سینے ہائے ہائے کہ حضرت موسیٰ نے کہا میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں کوہ طور یاد ہوگا موسیٰ برداشت نہیں کر پائے مگر اب سرکار کی عظمت دیکھو کہ خدا جس کے سینے پہ قرآن اتارے مدثر کہے اور مزمل پکارے وہ نور خدا دو جہاں کے اجالے بولو محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے محمد ہمارے بڑی شان والے اچیاں شان والے میرے سرکار اچیاں شان والے تو جب آئے زمین پر محمد ہمارے تو گویا فلک نے زمین پر بچھائے ستارے تو پھر کی ہویا کہ اٹھے سر زمین عرب سے یہ نعرے بولو محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے بڑی شان والے میرے سرکار کا رتبہ مولا علی کی شہادت و پیغام سنو کہ موت علی پہ گرے یا علی موت پہ گرے علی کو اپنی موت کی پرواہ نہیں معاف کرنا موت کی پرواہ نہیں علی چاہتا کیا ہے کہ آج کی شب کا پیغام کیا ہو سنو سفیر اعظم سے سنو ندیم سرور سے کون تھے میرے سرکار کون تھے میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنو نعت میں کیا ہونا چاہیے نعت کا وقار کیا ہونا چاہیے نعت کا پیغام کیا ہونا چاہیے دنیا کے لیے سنو کون تھے میرے سرکار میری طرف دیکھ کے سننا پہلے پہ نتیجے آخر میں پیش کروں گا پہلا مصرع کیا ہے کہ بدن نور جل کا یہ مجھے دیکھ کے سننا کہ بدن نور جل کا ہے دل نور جل کا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی کہ بدن نور جل کا میری طرف دیکھ کے سنو کہ بدن نور جل کا ہے دل نور جل کا زبان نور جل عمل نور جل کا
میں نتیجہ پیش کرنے آیا کہ پوری دنیا میں میرے سرکار پر عجب عجب باتیں ہوتی ہیں، نعوذ باللہ، جس کی مرضی آتی ہے جو کہہ دیتا ہے، جو کہہ دیتا ہے۔ اب سنو کہ بدن نور جن کا ہے، دل نور جن کا، زبان نور جن کی، عمل نور جن کا، عمل نور جن کا، ساری اوپر کی باتیں عمل نور جن کا۔ تو یہ خاکی بنائے کہ کیا ان کے خاکے، محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے۔ تو رسالت، رسالت کی کبھی توہین کی جاتی ہے؟ جو معصوم دلوں میں میرے سرکار بستے ہیں ان کو بڑا دکھ ہوتا ہے، کسی کا بھی بڑا ہو اس کو برا نہ بولو، اس کے پیار کرنے والوں کے دلوں کو دکھ ہوگا۔ اب شعر سنو، آج سے 1400 سال پہلے رسالت کی توہین ہوئی، رسالت کی توہین ہوئی کہ یزید ممبر رسالت معاف صلی اللہ علیہ وسلم کے ممبر پر بیٹھا، اس نے کیا کیا؟ تو سن 61 میں بھی فتنہ اٹھا تھا، رسالت کی توہین جو کر رہا تھا، تو پھر کیا ہوا؟ اٹھے تب یہ کہے کہ بہادر جیالے، محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے، وہ نبیوں میں رہے مات لقب پانے والے، محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے۔صلوا علیہ وآلہ وسلم۔
پڑھیا کے ممبر سے نعت کیسی پڑھی جاتی ہے, نعت کے تقاضے کیا ہیں, نعت کے ڈیمانڈ کیا ہیں, نعت کے جز کیا ہیں, پیش کر رہا ہوں. جزاک اللہ. کون میرے رسول, کون میرے رسول, کہ نہ بھولے گا تیری, نہ بھولے گا تیری صدا کو زمانہ اتر کر فلک سے زمین پر وہ آنا, وہ مکے کی گلیوں میں خون میں نہانا. مصرع سنیے, وہ وزن رسالت اٹھانا نبی کا, بولو زمین نبی کا, یہ ساری خزانہ نبی کا. کون میرا نبی, کون میرا نبی, سنیے گا نعت کا تقاضا کیا ہے, کون میرا نبی, کہ وہ بندوں کو اپنے خدا سے ملا کرے, سلیقہ ہمیں بندگی کا سکھا کر, جو تھے درمیان ان بتوں کو ہٹا کر, جو تھے درمیان بتوں کو ہٹا کر خدا کا ہی سجدہ کرانا نبی کا, زمین نبی مل کے بولے زمانہ نبی کا, ماشاء اللہ. مکمل ہی نہیں اگر نعت میں ان کا ذکر نہ کیا جائے جو نعت کے بھی پیارے ہیں, تو میں پیش کر رہا ہوں کہ سلام ان پہ جو ہے تیرے زمانے پہ سایا, کہ ان میں خدا نے مسجد کو بسایا, حسین و حسن ہو علی ہو کے زہرا نبی کی طرح ہے گھرانہ نبی کا, زمین نبی کی زمانہ نبی کا, ماشاءاللہ. ساری خدائی فار یونائٹڈ نیشن, اقوام عالم سے ایک میسج دینا چاہتا ہوں. آج صرف شیعان حیدر کرار اس بات کو نہیں مان رہے, بلکہ پوری دنیا کی قوم اس بات کو مان رہی ہے کہ کسی کا ظہور ہونے والا ہے. کوئی وارث ہے جو اس زمانے کا وارث ہے. میں اپنے بچوں کو بتاتا ہوں, میں اس میں ایک لفظ پڑھوں گا, مجدہ. مجدہ کا مطلب ہے خبر, نیوز. یہ مجدہ سنے ہم سے اقوام عالم کہ اب وقت شاید بہت رہ گیا کم, کہ آئے سوار اس میں ہو جائے اب ہم, کہ سفینہ ہوا ہے روانہ نبی کا, زمین نبی کی, ماشاءاللہ, زمانہ نبی کا, سبحان اللہ.